میوات بیٹھک لاہور، محمد طاہر خان میو، تمام ناظرین و سامعین کو السلام علیکم۔ بھائیو، میواتی بیٹھک کو نام ہم نے کیوں رکھو یا کو کہا مقصد ہے، چونکہ میوات کے اندر بیٹھک ہمارا ایک اہم جز سمجھو جاوے ہو۔ یہاں سارا میو بھائی بیٹھ کے بات کر رہا اور چھوٹا بچہ بیٹھ کے بات سنے ہا، جسو ہماری ایک تربیت ہو جاوے ہی۔ وہ نام میں دیکھتے ہوئے میں نے میواتی بیٹھک کو نام چوائس کرو ہے، یا میں ہم انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گا کہ پرانا لوگ، بزرگ اور نوجوان اور نئی ابھرتی ہوئی قیادت وہ آپ کے سامنے لائیں گا، جو آپ لو اپنا تجربات کی بنیاد پہ آپ لو بتائے گی کہ ہماری گائیڈ لائن آئندہ کہاں ہوئے گی، ہم نے ایک کامیاب انسان کیسے بننا ہے، ہماری جو روایت تھی وہ کیسے پروان چڑھی، ہماری سابقہ روایت کہاں کے ہوئے ہیں، ہم نے آگے کہاں کرنا ہے، آگے ہم نے کیسے جانا ہے، یہ ساری چیز آپ لو میواتی بیٹھک سو انشاءاللہ تعالی ملیں گی۔ تو دوستو، میواتی بیٹھک وہ تمام دوست جو یہ سمجھا ہاں کہ ہم نے اپنا تجربات لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہاں، ہم نے بتانا ہاں، تو وہ رابطہ کرا میواتی بیٹھک لاہور۔ میرا فون نمبر ہے 0300-8837-886۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم ان کو ٹائم دیں گا اور ریکارڈ کریں گا۔ تو یا کے ساتھ ساتھ ہم نے کوشش کریے کہ میوات کے اندر جتنا بھی ہمارے بزرگ جو ایک نامور سیاسی سماجی لوگ گزر چکا، جو اللہ کو پیارا ہوگا، ہم چاہیں گا کہ ان کی خدمات قوم کے سامنے رکھی جائیں، ان کی اولاد آگے پاکستان میں آ کے آباد ہوئی، کہاں کہاں بیٹھی، وہ کون کون سا عہدان پہ بیٹھا ہاں، وہ کہاں آج کل کر رہا ہاں، تو یہ ساری معلومات تم نے میواتی بیٹھک سو انشاءاللہ تعالی ہم آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گا، اور آپ سے یہ توقع کریں گا کہ آپ ہمارے میسیج پورا پاکستان کے اندر کنوے کرو گا، پوری دنیا کے اندر کنوے کرو گا، اور کوشش کرو گا کہ یہ زیادہ سے زیادہ شیئر کرو گا، اور اپنا کمنٹس کے ذریعے ہم لو ہماری غلطی کی اصلاح کرو گا۔ ہم انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گا کہ آئندہ آنے والا جو بھی پروگرام ہوئے وہ پہلا سو بہتر شکل میں آپ کے سامنے پیش کرنا کوشش کریں گا۔ تو یا کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں ہوں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم، میں زہیر خان ہوں، یہ میرا آفیشیل پیج جہاں پہ آپ کو خبریں، تبصرے اور مختلف موضوعات پر ویڈیوز ملتی ہیں، انہیں لائک کرنا، شیئر کرنا اور کمنٹس کرنا بالکل نہ بھولیں۔